बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पाकिस्तान की तमाम तर अफवाज, पाकिस्तान के तमाम तर कानून नाफिज करने वाले इदारे और बिलखुसूस अगर बात की जाए पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारे जिनमें ISI सर फहरिस्त है, इस पूरे के पूरे सिनेरियो में जब अफ़गानिस्तान की तरफ से भी थ्रेट है और पाकिस्तान के अंदर TTP और दाइश अपने पंजे मजबूत करने और एक मरतबा फिर से मुनज़्ज़म होने की कोशिशें कर रहे हैं, ऐसे पूरे के पूरे सिनेरियो में पाकिस्तान की फ़ौज की तरफ से कुछ बड़ी कार्रवाइयाँ सामने आ रही हैं और इंटेलिजेंस इदारे इस कदर मुतहर्रिक हो चुके हैं कि ये अभी अपनी बिल से पूरी तरह निकल भी नहीं पाते, इन्हें इनकी बिलों में घुसकर गर्दन से दबोच लिया जाता है। बैक टू बैक जब से साल 2022 शुरू हुआ है, हमने अपने चैनल पर भी इस कदर आपके सामने अहम डिटेल्स रखी और इस तरह की कार्रवाइयाँ जिनमें से कुछ पब्लिकली सामने आ जाती हैं, कुछ हम अपने ज़राए से कंफर्म करते हैं और कुछ इंटेलिजेंस ज़राए से चीज़ें मालूम करके जो कार्रवाइयाँ होती हैं उनके हवाले से मज़ीद चीज़ें डिग इन करके हम आपके सामने रखते आए हैं। और आपको ये चीज़ मालूम है कि हर 1 या 2 दिन के अंदर आप आराम से ये कह सकते हैं कि 48 आवर्स के अंदर बड़े से बड़ा अहम तरीन कमांडर या अहम तरीन सरगना या पूरे का पूरा नेटवर्क चलाने वाला जो शख्स है, हर 48 घंटे बाद इस तरह की खुशखबरी पाकिस्तान के इदारों की तरफ से सामने आ रही है। रिसेंटली कराची के अंदर से जो शख्स पकड़ा उसके वाले से भी मेरे पास एक अपडेट है, जो अलकायदा का था कारकुन और जिसने कोर कमांडर कराची पर 2004 में हमला किया था। उस पर हुआ ये मामला। अफगानिस्तान के अंदर गुमनाम लोगों की कार्रवाइयाँ हुई जिनमें खालिद बल्ती जो है, खरासानी के नाम से भी जो मशहूर था, उसे मारा गया। और पाकिस्तान के अंदर भी जो कार्रवाइयाँ हुई, एक जानिब वज़ीरिस्तान के अंदर इनका IEDs बनाने वाला जो एक्सपर्ट है उसे मारकर पूरी आप कह सकते हैं कि एक चेन, जो सप्लाई चेन थी IEDs की, वो ख़त्म कर दी गई। बलूचिस्तान के अंदर दाइश के दहशत गर्दों को उड़ाया गया, जिंदा पकड़ा गया। उनमें एक ऐसा शख्स भी था जो रेड बुक में था जिसके सर की कीमत 20 लाख रुपए थी। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस कदर अहम तरीन कार्रवाइयाँ जो हैं उनका सिलसिला जारी सारी है। और अभी रिसेंटली मैं आपको ये बताऊं कि आज के दिन की जो मेन कार्रवाई है और कराची के अंदर दाइश का पूरा नेटवर्क किस तरह से डिफ्यूज किया गया है पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों की तरफ से, उससे पहले मैं आपके सामने 2-3 चीज़ें रखता हूं जिन्हें आपने समझ लेना है। एक तो PSL शुरू होने वाला है और PSL जो है वो दुश्मन से पाकिस्तान की खुशियां, पाकिस्तान का अमन, पाकिस्तान आलमी सतह पर उभरता हुआ बर्दाश्त नहीं होता। और इस वक्त कराची जो है वो दुश्मन का बड़ा टारगेट है। और ये जो एक शख्स जिसके बारे में मैंने आपको बताया भी था, जो कि कोर कमांडर के ऊपर, कराची के कोर कमांडर के ऊपर 2004 में जिंदुल्ला रुकन जो है, जो कि पकड़ा गया, जिसने हमला किया था, उस हवाले से अब JIT भी तश्कील दे दी गई है। वो भी कराची में आया था एक ऑपरेशन के लिए, इंटेलिजेंस इदारे नज़र रखे हुए थे, लोग प्लांटेड थे। और उस हवाले से भी मैं आपको ये बता दूं कि कोर कमांडर कराची पर हमले के मुकदमे में पुलिस के काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के हाथों लाइन्स एरिया से गिरफ्तार जिंदुल्ला के कारकुन सैयद काशिफ अली से मुश्तरका तफ्तीश और तहकीकात के लिए JIT भी तश्कील दे दी गई है। महकमा दाखिला सिंध ने 8 रुकनी ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन और इंटेरोगेशन टीम की तश्कील का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। और इस JIT में ISI के 2 शोबों, मिलिट्री इंटेलिजेंस और इंटेलिजेंस ब्यूरो, पाकिस्तान रेंजर्स, स्पेशल ब्रांच, कराची पुलिस और काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के अफसरान शामिल होंगे। यानी कि एक तो MI जो मिलिट्री इंटेलिजेंस है, एक इंटेलिजेंस ब्यूरो, और फिर ISI के 2 अरकान होंगे मुख्तलिफ शोबों के। और जारी बात है ISI के अंदर भी शोबे हैं जो बिल्कुल मुख्तलिफ और डिफरेंट काम कर रहे होते हैं, तो उनके लोग भी, पुलिस और काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट के लोग भी अब इस शख्स से तफ्तीश करेंगे। और ज़रूरत पड़ने पर JIT किसी भी शख्स या इदारे या शोबे से मुआवनत ले सकेगी और ये 30 दिन के अंदर इस मुल्ज़िम से तहकीकात जो हैं और तफ्तीश जो है वो मुकम्मल की जाएगी। एक जानिब ये बड़ी कार्रवाई है, तो वहीं दूसरी जानिब पेशावर के अंदर CTD ने कार्रवाई की है और कलदम तंजीम का एक दहशत गर्द वासिले जहन्नुम किया है। CTD के मुताबिक गुज़श्ता रात पेशावर के इलाके बडबीर में पुलिस मोबाइल पर हैंड ग्रेनेड फेंकने
اور پشاور اور کوہاٹ ریجن میں اس معاملے کے اوپر جو ہینڈ گرنیڈ پولیس موبائل پر پھینکا، پشاور اور کوہاٹ ریجن کے اندر ایک سرچ آپریشن کیا جا رہا تھا، جس کے دوران درہ آدم خیل کے علاقے اخروال میں دہشت گردوں نے پولیس پر فائرنگ کر دی۔ اب اس سارے کے سارے معاملے میں جوابی کارروائی میں کلعدم تنظیم سے تعلق رکھنے والا دہشت گرد بلال عرف مولوی عبید اللہ عرف سپین گل جو ہے اسے ہلاک کر دیا گیا۔ اس کا اصل نام جو پیدائشی نام تھا وہ بلال تھا، جبکہ یہ مولوی عبید اللہ کے نام سے بھی مشہور تھا اور یہ سپن گل جو ہے اس نام سے بھی مشہور تھا۔ اور ہلاک دہشت گرد ایس پی خورشید شاہ خان جو ہیں انہیں شہید کرنے سمیت دیگر وارداتوں میں پولیس، سی ٹی ڈی اور پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو مطلوب بھی تھا۔ اور اس دہشت گرد جو بلال ہے، جو کہ مولوی عبید اللہ کے نام سے اور سپن گل کے نام سے بھی مشہور تھا، اس کے سر کی قیمت 5 لاکھ روپے مقرر کی گئی تھی۔ ہلاک دہشت گرد کے قبضے سے ہینڈ گرنیڈز، 1 عدد کلیشنکوف اور بھاری مقدار میں جو اسلحہ ہے وہ بھی برآمد کیا گیا۔ اب جو مین خبر ہے اس پر آتے ہیں، کیونکہ کارروائیاں زیادہ ہیں اور وہ بیک ٹو بیک میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ تو اس وقت آپ کو یہ چیز سامنے میں آپ بتا دوں کہ کراچی میں پی ایس ایل تو ہے، بٹ اس سال آسٹریلیا کی ٹیم نے آنا ہے، دیگر ٹیموں نے بھی آنا ہے، اور وہ ایک پورا سلسلہ چلنا ہے انشاءاللہ۔ پی ایس ایل کے بعد پاکستان کے کرکٹ کے میدانوں کی جو رونق ہے وہ بحال ہونی ہے، پاکستان کا ایک عالمی تشخص جو ہے اسے بہتر بنایا جائے گا اور دشمن کسی بھی صورت اسے ہضم نہیں کر سکتا۔ اس لیے پاکستان کے جو انٹیلیجنس ادارے ہیں، یہ میں آپ کو بڑے وثوق سے کہہ رہا ہوں، ان کی اس وقت پوری جو توجہ ہے وہ ظاہری بات ہے ہر جگہ پر ہی ہوتی ہے، ہر وقت ہی ہوتی ہے، بٹ اس وقت جب آپ کو ایک جگہ پر ایکسٹرا تھریٹ ہو تو پھر آپ وہاں پر زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں، وہیں پر آپ اپنی توجہ زیادہ مرکوز رکھتے ہیں۔ تو شہر قائد جو ہے الحمدللہ وہاں پر بھی ایک بہت بڑی کارروائی اور ایک بہت بڑی کامیابی جو ہے وہ حاصل کی گئی ہے، اور داعش کے نیٹ ورک کا ایک اہم ترین کارندہ پورے کے پورے نیٹ ورک کے اندر جو ایک امپورٹنٹ ترین شخص تھا، اور ویسے بھی داعش خراسان جو ہے اس کا سربراہ بھی مارا گیا ابھی ریسنٹلی، اور یہ افغانستان کے اندر مارا گیا، اور یہ اتنی بڑی گمنام لوگوں کی طرف سے کارروائی تھی کہ یہ تو وہ کارروائی تھی جس پر جشن افغان طالبان نے بھی منایا ہوگا، افغان حکومت نے بھی منایا ہوگا۔ اور کراچی میں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جو انسداد دہشت گردی کا شعبہ ہے، اس نے ایک کارروائی کی۔ یہ انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں ہوتی ہیں جس میں پاکستان کے انٹیلیجنس اداروں کی طرف سے اہم ترین انفارمیشن فیڈ کی جاتی ہے۔ وہ انفارمیشن بہت سے جو سپائز ہوتے ہیں، بہت سے جاسوس ہوتے ہیں، بہت سے اندر خبری ہوتے ہیں، ہزار طریقے ہوتے ہیں وہاں سے خبر نکالنے کا۔ پھر بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو ڈی کوڈڈ میسیجز ہوتے ہیں، پھر انہیں باقاعدہ طور پر انکوڈڈ میسیجز کو ڈی کوڈ کیا جاتا ہے، پھر انہیں سمجھا جاتا ہے، ایک پورا نظام ہوتا ہے، پھر جا کر یہ انفارمیشن دی جاتی ہے کہ جی یہاں پر آپ کارروائی کریں، یہاں پر یہ موومنٹ کریں گے، یہاں سے یہ یہاں پر جائیں گے۔ تو یہ ایک بہت لمبا پروسیس ہوتا ہے اور بڑا اس کے اندر آپ کہہ سکتے ہیں کہ بڑی اعلیٰ قسم کا پروفیشنلزم آپ کو درکار ہوتا ہے۔ سی ٹی ڈی کا کہنا ہے کہ داعش کا اہم ترین دہشت گرد عبدالغنی اس کا نام تھا، جو کہ اس وقت زندہ دبوچ لیا گیا ہے گردن سے، اور یہ اس سے بھی بڑی کارروائی ہے۔ ظاہری بات ہے اسے پکڑنا چاہے زندہ یا مردہ وہی بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، لیکن زندہ پکڑے جانا، جیسے وہ جند اللہ، القاعدہ جند اللہ کا شخص جس سے ابھی جے آئی ٹی تحقیقات کرے گی وہ پکڑا گیا ہے، اسی طرح سے اس شخص کو کراچی کا جو ناردرن بائی پاس ہے اس کے قریب سے الحمدللہ گرفتار کیا گیا ہے۔ اور اس کے حوالے سے بھی میں آپ کو بتا دوں کہ سی ٹی ڈی کا کہنا ہے کہ عبدالغنی عرف ابو منصور، ان کی عرفیت ہوتی ہے، یہ اور ناموں سے مشہور ہوتے ہیں۔ تو یہ جو ابو منصور کے نام سے مشہور دہشت گرد عبدالغنی تھا، جو کہ داعش خراسان ISKP اسلامک اسٹیٹ آف خراسان پروونس کا ایک اہم ترین کارندہ تھا اس نیٹ ورک کا، یہ بم بنانے کا سامان بھی اس شخص سے برآمد ہوا۔ اور سی ٹی ڈی حکام کا کہنا ہے کہ دہشت گرد اس شہر میں، شہر کراچی میں ایک بہت بڑی دہشت گردی کی کارروائی کرنے آیا تھا، اور ایک اس پورے کے پورے معاملے کے اندر اس حوالے سے یہ بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ یہ شخص جو ہے یہ بم بنانے کا ماہر بھی سمجھا جاتا تھا۔ ظاہری بات ہے اس کے پاس سامان تھا بھی، اس نے اس بم کو اسمبل کرنا تھا، پھر اس نے کوئی دہشت گردی کا جو یہ پلان لے کر آیا تھا۔ ظاہری بات ہے اس سے ابھی دستاویزات بھی برآمد ہوئی ہوں گی، دیگر چیزیں بھی برآمد ہوئی ہوں گی، اور تحقیقات جو ہیں پھر اس کا جو دائرہ کار ہے وہ بھی بڑھا دیا گیا ہوگا۔ تو یہ اس وقت جو بڑی کارروائی ہے الحمدللہ شہر کراچی کے اندر، اور کراچی میں داعش کا جو بڑا شو کرنا چاہ رہے تھے، وہ بڑی دہشت گردی کرنا چاہ رہے تھے، وہ فلاپ ہو گئی ہے۔ اور اس سب کے اندر یہ میں سمجھتا ہوں کہ سی ٹی ڈی کا جو محکمہ ہے، انسداد دہشت گردی کا محکمہ، پاکستان کے تمام قانون نافذ کرنے والے ادارے، بالخصوص انٹیلیجنس ادارے ISI، MI، IB، سب اس طرح کے جتنے آپریشنز ہوتے ہیں، جو کارروائیاں ہوتی ہیں، ان میں شاباش کے مستحق ہیں۔ اور الحمدللہ جو ایک 2022 شروع ہوتے ہی جھاڑو پھیرنا ان پر شروع ہوا ہے، یہ اب سلسلہ رکے گا نہیں، یہ سلسلہ رکے گا تب جب یہ دہشت گردوں کا مکمل طور پر صفایا ہوگا، یا پھر
پھر انہیں واصل جہنم کیا جائے گا یا پھر انہیں ان کی گردنوں سے دبوچ کر اندر ڈالا جائے گا اور پھر ان سے چھتر پریڈ کے دوران جو تفتیش ہوگی، چھتر پریڈ تو بڑا چھوٹا لفظ ہے، ان دہشت گردوں سے جب چیزیں اگلوائی جائیں گی پھر مزید گتھیاں سلجھیں گی اور انشاءاللہ ان کے مزید نیٹ ورکس جو ہیں وہ بے نقاب ہوں گے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی اور اس ملک پاکستان کا بھی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان کو تا قیامت رکھے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔